अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स। आज आपका उर्दू बी का लेक्चर है 8 क्लास का। उर्दू बी में हम पढ़ेंगे, मैंने बोर्ड पे लिख दिया है आपकी सहूलियत के लिए। आज का हमारे सिलेबस में मजमून यौम आज़ादी, कहानी पढ़ेंगे झूठ की सज़ा, और बाब नंबर 100 क़वाइद इंशा उर्दू बी की जो बुक है उसमें से ने और को का इस्तेमाल। बोर्ड पे देखिए, मैंने ने और को के इस्तेमाल के पॉइंट्स लिख दिए हैं कि किस जुमले में हमें ने इस्तेमाल करना चाहिए और किस जुमलों में इसकी ज़रूरत नहीं होती। पहले पॉइंट देखिए, उर्दू में ने फ़ाइल की अलामत है। फ़ाइल के साथ ने लगाया जाता है। मसलन असलम ने अकरम को मारा। नंबर 2 पे है अफ़ाल लाजिम के साथ ने नहीं लगाया जाता। मसलन असलम आया, असलम दौड़ा और असलम ने खाया। ये मुकम्मल है, इसमें ने नहीं लगेगा। बाज़ फ़ेल लाजिम के साथ ने लगाया जाता है, जैसे रुकैया ने पकाया, अज़ीज़ ने तोड़ा। नंबर 4 पर फ़ेल मुतअद्दी है, वो फ़ेल जो अपने मायने बताने में फ़ाइल के साथ मफ़ूल का भी मुताज होता है। मसलन मैंने मिसाल लिख दी है उधर, उस्ताद ने सबक पढ़ाया। अब उस्ताद ने सबक पढ़ाया, सबक क्या है? मफ़ूल है। पढ़ाया क्या है? फ़ेल मुतअद्दी है। 5 पॉइंट है, मस्दर के साथ ने का इस्तेमाल गलत है, जैसे अमजद ने कराची जाना है। इस जुमले को दुरुस्त जो है, अमजद को कराची जाना है, यहाँ ने का इस्तेमाल नहीं होगा। 6 पॉइंट है, मुझ और तुझ के साथ ने नहीं लगाया जाता। नेक्स्ट है को का इस्तेमाल। पहला है, जुमले में मफ़ूल अगर जानदार हो तो इसके साथ ने ज़रूर लगाया जाता है। मैंने इसकी मिसाल इसके ऊपर लिखी है, मैंने फरहान को देखा। नंबर 2 पे जुमले में मफ़ूल अगर बेजान हो तो को नहीं लगाते, जैसे मैंने किताब पढ़ी, तारिक ने अखबार पढ़ा, बोलना चाहिए। इन जुमलों में को का इस्तेमाल गलत है। मैंने ये मेन पॉइंट्स जो हैं जो आपके लिए समझना ज़रूरी है वो बोर्ड पे लिख दिए हैं। बाकी आपके क़वाइद इंशा में बाब नंबर 100 में डिटेल के साथ ने का इस्तेमाल और को का इस्तेमाल बताया गया है। आगे नेक्स्ट है, जुमला में ये मैंने आपको बता दिया कि बेजान चीज़ों के साथ को नहीं लगाते। 3rd पॉइंट है, मुरक्कब मस्दर जो मुहावरे के तौर पर इस्तेमाल होता है, इसमें भी को नहीं लगाते। मसलन मुहावरा है हिम्मत हारना, लेकिन अगर हम इसको लिखेंगे हिम्मत को हारना तो ये मुहावरा आपका गलत हो जाएगा। तो दुरुस्त क्या है? हिम्मत हारना। 4 पॉइंट है, अगर जुमले में 2 मफ़ूल हों तो एक के साथ को लगाया जाता है। दोनों में को नहीं आता, एक में को आता है और एक में नहीं। मिसाल इसकी मैं आपको बता देती हूँ। असलम ने बच्चे को इसकी माँ को दिया। बच्चा और माँ 2 मफ़ूल हैं, लेकिन को का इस्तेमाल हमने दोनों में नहीं, एक जुमले में किया। असलम ने बच्चा इसकी माँ को दिया, तो सिर्फ मफ़ूल माँ के साथ इस्तेमाल किया गया है। को का इस्तेमाल एक मफ़ूल में हुआ है, एक में नहीं हुआ। ये तो हो गया आपका ने और को का इस्तेमाल। अब हम बुक की तरफ आ जाते हैं और यौम आज़ादी की मैं आपको रीडिंग करवा देती हूँ। यौम आज़ादी 14 अगस्त आया, साल भर के इंतज़ार ने रंग दिखाया। शहर शहर, गांव गांव, मोहल्ला मोहल्ला, मुसरत शादमानी के नगमों से भर गई। जलसे मुनक्किद हुए, तकरीरें हुई, जिंदाबाद के नारे गूंजे, जुलूस निकले, हाथी घोड़े ऊंट बैल जुलूसों की जीनत बने। हर छोटे बड़े मर्द बच्चे बूढ़े मसरूर हैं, शादा हैं और खुश हैं। एक नए बलबले से अकल फूल रहा है। क़याम पाकिस्तान की कहानी रकम की जा रही है। इस सिलसिले में दिल खराश वाक़यात ने एक नई सोच और ज़िंदा रहने का एक नया रास्ता दिखाया है। बरसगीर अंग्रेज़ की हुकूमत थी। ये हुकूमत इसने मुसलमानों से छीनी थी, इसलिए वो मुसलमानों को अपना दुश्मन समझता था और इन्हें ज़लील और रुस्वा करने का कोई मौका हाथ से ना जाने देता था। इसके साथ हिंदू खुशामदी भी
انگریز کے دل میں مسلم دشمنی کے جذبات کو ہوا دے رہا تھا۔ نتیجہ ظاہر ہوتا ہے کہ مسلمان ان دونوں پارٹوں کے درمیان پس رہے تھے۔ انگریز کا حکومت پر قبضہ تھا تو ہندو کا دفاتر پر۔ وہ کسی طرح بھی مسلمان کو افسری تک پہنچنے ہی نہ دیتا تھا، اس لیے مسلمان دفاتر میں چپراسی یا چوکیداری کر کے اپنا پیٹ پالتے تھے۔ دراصل ہندو کا منصوبہ یہ تھا کہ وہ کسی طرح انگریزوں کے چلے جانے کے بعد پورے بر صغیر پر حاکم بنے اور مسلمانوں کو اس طرح پیس کر رکھ دے، اسلام کا نام ہی ختم ہو جائے اور اس کے ساتھ ساتھ انہیں شودر بنا کر ان کے کردار کو مسخ کر دیا جائے۔ انگریز اور ہندوؤں کے گٹھ چھوڑ سے مسلمانوں کی حالت بہت قابل رحم ہو چکی تھی۔ مسلمان اکابر بھی ان حالات سے غافل نہ تھے۔ انہوں نے 1906 میں مسلم لیگ کی بنیاد رکھی جو ہندو مسلم تنظیم کانگریس کے متوازی تھی، مگر کانگریس سارے ملک میں پھیلی ہوئی تھی۔ ہندو طرح طرح سے کوششیں کر رہے تھے۔ 1930 میں مسلم لیگ کا ایک بھاری اجلاس الہ آباد میں ہوا جس کی صدارت حضرت علامہ اقبال نے کی۔ آپ نے اپنی تقریر میں فرمایا، ہندو اور مسلمان دو الگ قومیں ہیں جن میں اب تک نہ اتحاد ہوا نہ آئندہ ہوگا، اس لیے بہتر یہ ہے کہ وہ صوبے جن میں مسلمانوں کی اکثریت ہے وہ ایک اسلامی ریاست کے طور پر مسلمانوں کے حوالے کیے جائیں، اور جن صوبوں میں ہندوؤں کی اکثریت ہے وہاں ہندو حکومت کریں۔ علامہ اقبال کے اس اعلان پر ہندو بہت بگڑے، اسے شاعر کا خواب کہہ کر ہنسی اڑاتے رہے، قائد اعظم مسلم لیگ کو منظم کرتے رہے، اور آخرکار 1940 میں مسلم لیگ نے اس تجویز کو لے کے رہیں گے پاکستان کے نعرے ہر طرف گونجنے لگے۔ ہندو بھنا گیا بہت غصے میں آئے اور انہوں نے اپنی اکثریت کے علاقوں میں مسلمانوں کا قتل عام شروع کر دیا، مگر اس سے مسلمانوں کا جوش اور بڑھا اور وہ دشمنوں کے سامنے خم ٹھوک کر کھڑے ہو گئے۔ اب انگریز اور ہندوؤں نے مجبور ہو کر مسلمانوں کے قیام کو منظور کیا۔ اس روز جب کہ پاکستان کے قیام کا اعلان ہوا، 14 اگست کا مبارک دن تھا۔ زندہ قومیں ایسی قومی دن کو بڑی شان سے مناتی ہیں۔ ہم مسلمان بھی خوشی مناتے ہیں، ہمیں چھنی ہوئی آزادی ملی اور پاکستان کی سلطنت وجود میں آئی۔ پاکستان پائندہ باد، قائد اعظم زندہ باد۔ جھوٹ کی سزا کہانی ہے۔ ایک نوجوان گڈریا دریا کے کنارے اپنی بکریاں چرایا کرتا تھا۔ اسے عادت تھی کہ کبھی کبھی مستی میں آ کے چلاتا، شیر آیا دوڑو، اور ارد گرد کے کھیتوں میں کام کرنے والے سنتے تو لاٹھیاں کلہاڑیاں لے کر دوڑ پڑتے، مگر جب گڈریے کے پاس پہنچتے تو وہاں کوئی شیر نہ بھیڑیا نہ پا کر غصے میں آتے۔ میاں کہاں ہے شیر؟ گڈریا ہنستا اور کہتا، میں تو دل لگی کر رہا تھا، شیر کے لیے تو میں خود ہی کافی ہوں، شیر آئے گا تو جان سلامت نہ لے جائے گا۔ چند بار تو لوگ گڈریے کی بات سن کر پہنچ جاتے، مگر گڈریے کی روز کی پکار سے تنگ آ گیا۔ اب اس کی پکار کو سب جھوٹ سمجھتے اور اس کی طرف توجہ نہ دیتے۔ خدا کا کرنا کیا ہوا کہ ایک دن سچ مچ میں شیر آ گیا۔ بھیڑوں کا غلہ دیکھ کر تو خوش ہو گیا، بڑھ کر ایک بھیڑیے کے پنجہ مارا، بھیڑ کی گردن توڑ دی اور وہیں مر کر ڈھیر ہو گئی۔ گڈریے نے شور مچایا مگر کوئی اس کی مدد کو نہ آیا۔ گڈریا لاٹھی لہراتا ہوا آگے بڑھا تو شیر نے جسم اس کی گردن بھی مروڑ دی۔ بھیڑیں بھاگ رہی تھیں اور شیر ان کا شکار کر رہا تھا۔ آخر سارا کا سارا غلہ شیر کا شکار ہو گیا۔ سورج غروب ہو گیا، ہر طرف اندھیرا چھا گیا، نہ گڈریا آیا نہ بھیڑوں کا غلہ۔ گڈریے کے رشتہ دار نے رات بہت بے چینی سے گزاری۔ صبح ہوتے ہی ڈھونڈنے نکل کھڑے ہوئے تو چراگاہ میں پہنچے تو مردہ بھیڑوں اور مرے ہوئے گڈریے کے سوا وہاں کچھ نہ پایا۔ گڈریے کو جھوٹ کی سزا مل چکی تھی اور بھیڑیں مفت میں جان گنوا چکی تھی۔ اسٹوڈنٹ، یہ آپ کا اردو بی کا لیکچر تھا جس میں ہمیں یوم آزادی، جھوٹ کی سزا اور نئے ارقوں کا استعمال کیا تھا۔ کاپی ورک میں آپ نے مضمون لکھنا ہے اور جھوٹ کی سزا لکھنی ہے، اور نئے ارقوں کا استعمال جو ہے صرف آپ نے پڑھنا ہے اور اس کو یاد رکھنا ہے کہ کس جملے میں نئے کا استعمال آتا ہے اور کن جملوں میں کو کا استعمال آتا ہے۔ اللہ حافظ۔